अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज मैं एक बार फिर से हाजिर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक अच्छी सी कहानी लेकर। ऐसी ही अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें। चलें जी, शुरू करते हैं। सबर का मीठा फल। हमारे घर के सामने वहीद मियाँ का मकान था, जिनको सब वीदू पुकारते थे। वो काफी अरसे से बेरोजगार थे। एक दिन उन्होंने अपने घर की बैठक में करियाना का सामान रखकर बेरोजगारी का हल निकाल लिया। शुरू में इनकी दुकान पर ग्राहक कम ही आते थे। वो जरा खुश्क मिजाज थे और मोहल्ले वालों से बनाकर नहीं रखते थे। यही वजह थी कि कोई इनकी दुकान का रुख नहीं करता था। इनके लड़के का नाम रशीद था, जिसे प्यार से शीदा बुलाते थे। जब इसने मैट्रिक कर लिया तो वीदू चचा ने दुकान इसके स्पुर्द कर दी, ताकि वो गलियों में आवारा फिरने के बजाय आंखों के सामने रहे। यारबाशी से बेहतर था कि वो दुकान के खूंटे से बन जाता। बाप की निस्बत शीदा हंसमुख और खुश मिजाज था। वो ग्राहकों से इज्जत से बात करता और पड़ोसियों का लिहाज करता, जबकि वीदू चचा पाई पाई को दांतों से पकड़ते थे। उन्होंने दुकान पर एक बोर्ड भी लगा रखा था, जिस पर लिखा था, सौदा नकद उधार प्यार का दुश्मन। अकल का अंधा तो शीदा भी ना था, लेकिन वो उम्र के इस दौर में था जब इंसान को खुद पर ज्यादा एतमाद होता है। इसलिए इसने मोहल्ले वालों पर भरोसा करके कुछ गरीब घरानों के खाते खोल लिए थे। इसका नतीजा ये निकला कि सारा मोहल्ला ही शीदे की दुकान से सौदा सलफ लेने लगा। हमारे मोहल्ले में कुछ मामूली तनख्वाहदार सरकारी मुलाजिम भी रहते थे, जो पूरे माह उधार लेते और तनख्वाह मिलने पर पिछला हिसाब बेबाक कर देते। इस तरह शीदे ने रफ्ता रफ्ता पक्के गाहक बना लिए। ये एक कारोबारी नुक्ता था, जिस पर इसकी कामयाबी का दारोमदार था। मगर बाप इस बात को नहीं समझता था। वो इसे टोकता रहता कि मियाँ, इस तरह तो तुम एक दिन दुकान का बट्टा बिठा दोगे। ये खातेदारी बंद करो, वरना दुकान ही बंद कर दो। शीदा कहता, अब्बा, जब दुकान मेरे स्पुर्द की है तो मुझ पर एतमाद भी करें। मैं कमा कर दिखाऊंगा, बशर्त ये कि आप मुदाखलत ना करें और आराम से घर में बैठकर हुक्का गुड़गुड़ाते रहें। दुकान चलाना अब चचा वीदू के बस की बात ना थी। चुनाचा वो सबर का घूंट पीकर एक तरफ हो गए और तमाम मामलात बेटे के हवाले कर दिए। तनख्वाहदार तबके के अलावा दिहाड़ीदार भी शीदे की हट्टी के मतवाले थे। वो जब उधार की सहूलत मांगते, रशीद इनकार ना करता। यूं वो पूरे इलाके में मकबूल हो गया। इसके सामने इर्द गिर्द के दुकानदारों का कारोबार मांद पड़ने लगा। चंद ही दिनों में इसकी आमदनी में भी इजाफा हो गया। हम दिहाड़ीदार लोग थे। अब्बा को कभी काम मिलता और कभी वो घर बैठ जाते। माँ मोहल्ले के कपड़े सीती थी, जिनकी उजरत हफ्ते भर बाद मिलती, वो भी किस्तों में। साजिद भाई वर्कशॉप पर जाते थे, जिनका मालिक रोज शाम को चंद रुपए इनकी हथेली पर रख देता था। ऐसी कलील आमदनी में महीने भर का राशन एक साथ खरीदना नामुमकिन था। माँ रोजाना थोड़ा थोड़ा सौदा सर्फ लेने मुझे शीदे की दुकान पर भेजती थी। मैं दौड़ी जाती और जरूरत की चीज ले आती। दिन भर में मेरे 4-5 चक्कर लग जाते। शीदा भी नरम लहजे में बात करता था। मुझे इसका अंदाज अच्छा लगता। कभी दुकान पर ग्राहक ना होता तो वो इधर उधर की बातें भी कर लेता और कभी मीठे चने या गुड़ का लड्डू मुफ्त दे देता। इन इनायतों ने मुझे इसका गर्विदा बना दिया। जब मैं जरा बाशऊर हुई तो ओढ़नी लपेट कर जाने लगी। बचपन से शनासाई थी, इसलिए शीदे का हंसी मजाक बुरा नहीं लगता था। अब तो वो पहले से ज्यादा इखलाक से पेश आता, हंस हंस कर बातें करता और सौदा भी अच्छा देता। कभी इसकी दुकान बंद होती तो माँ करीबी किसी दूसरी दुकान से सौदा मंगवा लेती। ये एक मजबूरी थी, क्योंकि अक्सर सालन बनाते वक्त मिर्चें या चूल्हा जलाते वक्त मिट्टी का तेल खत्म हो जाता था। तब दुकान खुलने का इंतजार नहीं किया जा सकता था। दूसरी दुकान से लाया हुआ सौदा देकर माँ हैरान रह जाती और कहती, आरफा, अपना शीदा तो बहुत अच्छा है, कितना ज्यादा सौदा देता है। ये दूसरे मोए दुकानदार तो लूट लेते हैं, तोल कम करते हैं और पैसे पूरे लेते हैं। इन्हें क्या मालूम था कि दूसरे दुकानदार तो हक सच की तोल देते हैं। ये तो शीदा था जो मुझ पर इनायत करता था। मैं सोचती थी कि माएँ भी कितनी नादान होती हैं। बच्चियां समझदार हो जाती हैं, मगर वो फिर भी इन्हें दुकानों पर बेच देती हैं। एक दिन शीदे ने मजाक में मुझसे एक ऐसी बात कह दी जो इसे नहीं कहनी चाहिए थी, मगर मैं अनजान बन गई, हालांकि बात समझ गई थी। इसका मजाक बुरा लगा, मगर मैं खामोश रही और घर आकर अम्मा को भी ना बताया। अगले दिन जब माँ ने 2 किलो आटा लाने को कहा तो मैंने इनकार कर दिया। अम्मा, मुन्नी को भेज दें, मैं अब दुकान पर नहीं जाऊंगी। उन्होंने पूछा, क्यों नहीं जाएगी? मुन्नी ना समझ है, पैसे गिरा आएगी। मैंने बहाना बनाया, अम्मा, मोहल्ले के लड़के देखकर जुमले कसते हैं।
اماں کا چہرہ اتر گیا، بولی اچھا تو اب سیانی ہو گئی ہے، میں خود لے آیا کروں گی۔ مگر گھر کے کاموں کی وجہ سے اماں خود کہاں جا سکتی، چنانچہ اب زیادہ تر منی ہی جانے لگی۔ ایک دن منی نے بتایا کہ آپا ساجی بھیا شیدے کی ہٹی پر بیٹھے تھے۔ میں چکنی ہو گئی، گویا شیدے نے ادھار سگریٹ دے کر میرے بھائی کو بھی اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ اس نے بھائی سے دوستی کر لی اور ہمارے گھر آنے جانے لگا۔ جب بھی وہ بھائی کا پوچھنے آتا، ماں اس سے بہت اخلاق سے ملتی، کیونکہ وہ ہم غریبوں کا خیال رکھتا تھا۔ رقم ہوتی یا نہ ہوتی وہ سودا دے دیتا۔ اماں سے کہتا خالہ کوئی مسئلہ نہیں، جب پیسے ہوں تب دے دینا۔ ساجد میرا دوست ہے، میں آپ کا کھاتا کھول دیتا ہوں۔ ہم غریب تھے اور شیدہ اب خوشحال ہو چکا تھا، مگر وہ جب بھی آتا اماں کے پاس چولہے کے قریب زمین پر بیٹھ جاتا۔ وہ دال روٹی سامنے رکھتی تو وہ مزے سے کھاتا اور کہتا خالہ آپ کے ہاتھ کی دال روٹی میں جو سواد ہے وہ مرغ گوشت میں بھی نہیں۔ یہاں بیٹھ کر مجھے بڑا سکون ملتا ہے۔ اماں خوش ہوتی کہ وہ امیری غریبی کا فرق کیے بغیر اپنوں کی طرح ملتا ہے اور برے وقت میں کام آتا ہے۔ ماں شیدے کے آنے کا اصل مطلب نہیں سمجھتی تھی، مگر میں جانتی تھی۔ وہ اسی وقت آتا جب ابا اور ساجی بھائی گھر پر نہ ہوتے۔ دکان پر کسی دوست کو بٹھا کر 10-15 منٹ کے لیے آ جاتا اور کہتا خالہ آپ کے ہاتھ کی چائے پینے آیا ہوں۔ ایسی چائے تو میری ماں بھی نہیں بنا سکتی۔ میری بھولی بھالی ماں پھولے نہ سماتی اور فوراً کیتلی چولہے پر رکھ دیتی۔ کبھی دودھ ختم ہوتا تو منی کو رابو خالہ کے گھر بھیجتی۔ منی کے انکار پر وہ خود چلی جاتی اور پیچھے موقع پا کر شیدہ مجھ سے باتیں کر لیتا۔ اب تم دکان پر کیوں نہیں آتی؟ اتنی بڑی ہو گئی ہو کیا؟ وہ ایسی باتیں کرتا کہ میں اس کا منہ تکتی رہ جاتی۔ رفتہ رفتہ اس کی ذومعنی باتیں میرے دل میں جگہ بنانے لگیں۔ وہ مجھے قسم دے کر جاتا کہ آج 2 منٹ کے لیے دکان پر آنا، میں نے تمہارے لیے باداموں والے لڈو رکھے ہیں۔ لڈو تو بہانہ تھا، وہ تنہائی چاہتا تھا۔ دوپہر کو جب اماں سو جاتی تو میں دکان پر چلی جاتی۔ وہ مجھے دروازے کی اوٹ میں بٹھا لیتا تاکہ گلی والوں کی نظر نہ پڑے۔ ایک روز چھت پر جاتے ہوئے میرا پاؤں پھسل گیا اور میں سیڑھیوں سے گر پڑی۔ ٹانگ میں سخت چوٹ آئی اور میں بستر سے لگ گئی۔ جب منی سودا لینے گئی تو شیدے نے پوچھا اگلے دن وہ کسی بہانے گھر آ گیا۔ مجھے تکلیف میں دیکھ کر اس نے اماں سے کہا خالہ آپ اسے ہسپتال کیوں نہیں لے جاتی؟ اماں نے مجبوری ظاہر کی تو اس نے جیب سے پیسے نکال کر دیے اور کہا آپ میری ماں جیسی ہیں، یہ روپے رکھیں، جب توفیق ہو لوٹا دینا۔ اماں نے کچھ ہچکچاہٹ کے بعد روپے رکھ لیے۔ شیدے نے اپنے دوست کی گاڑی کی پیشکش بھی کی، مگر بھائی نے ورکشاپ سے گاڑی کا انتظام کر لیا۔ ہڈی میں فریکچر تھا، لہٰذا پلستر لگ گیا۔ 2 ماہ کے علاج کا سارا خرچہ شیدہ ہی دیتا رہا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ اسے مجھ سے واقعی محبت ہے، ورنہ کون کسی کے لیے اتنی پریشانی اٹھاتا ہے۔ ایک دن جب گھر میں کوئی نہ تھا، شیدہ آ گیا۔ اسے موقع مل گیا اور میں بھی احسان مندی تلے دبی ہوئی تھی۔ اس نے کہا عارفہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اگر میں رشتہ مانگوں تو تم منع تو نہیں کرو گی؟ میں نے کہا میں بڑوں کے فیصلوں میں کیا بول سکتی ہوں، لیکن اگر میری ٹانگ ٹھیک نہ ہوئی اور میں لنگڑا کر چلی تو؟ اس نے دلاسا دیا کہ محبت میں یہ سب نہیں دیکھا جاتا، میں تمہارا بڑے شہر سے علاج کرواؤں گا۔ مجھے لگا میری سب پریشانی
شیدا مجھے خرچہ بھیجتا رہا۔ 1 سال بعد رابو خالہ کے شوہر کا انتقال ہو گیا تو انہوں نے میری ماں سے رابطہ کیا کہ اپنی بیٹی کو لے جاؤ۔ میں اب ایک بچی کی ماں بن چکی تھی۔ ماں نے ابا کو منا لیا اور میں گھر واپس آ گئی، مگر اس شرط پر کہ رشید کبھی وہاں قدم نہیں رکھے گا۔ رشید کی شادی اس کے گھر والوں نے اس کی بھانجی سے کر دی تھی۔ 15 سال گزر گئے، ابا انتقال کر گئے اور تایا نے منی کو اپنی بہو بنا لیا۔ ماں نے محنت مزدوری کر کے میری بیٹی نور کو پالا۔ ایک دن رشید کی ماں 2 عورتوں کے ساتھ آئیں اور پوتی کا مطالبہ کر دیا۔ رشید کی بیوی بانجھ تھی، اس لیے انہیں اب اپنی پوتی یاد آئی تھی۔ ماں نے انہیں دھتکار دیا، لیکن اگلے دن شیدا خود آ گیا اور معافی مانگتے ہوئے بیٹی کا ہاتھ مانگا تاکہ وہ اسے اپنا نام دے سکے۔ ماں نے نور کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا اور مجھ سے کہا، عارفہ اگر تو میری بیٹی ہے تو اس کے ساتھ ہرگز مت جانا۔ ان لوگوں نے مشکل وقت میں تمہیں بے آسرا چھوڑا، اب یہ صرف نور کو لینے آئے ہیں۔ میں نے ماں کا حکم مانا اور دل پر پتھر رکھ کر بیٹی کو رخصت کر دیا، مگر خود ان کے ساتھ نہیں گئی۔ آج نہ وہ ماں رہی، نہ شیدا اور نہ اس کے والدین۔ رشید اپنی وفات سے قبل بیٹی کی شادی ایک اچھے گھرانے میں کر گیا تھا۔ اب وہی بیٹی میرے بڑھاپے کا سہارا ہے، جو ماں کی وفات کے بعد مجھے اپنے ساتھ لے آئی ہے۔ میرا داماد بالکل بیٹوں جیسا ہے اور مجھے بہت عزت دیتا ہے۔ اللہ نے میری زندگی کے آخری سفر میں ایک نیک داماد کی صورت میں میرے صبر کا اجر دے دیا ہے۔ میں اپنے رب کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ تو دوستو، کیسی لگی یہ کہانی کومنٹ میں ضرور بتایا کریں۔ ایسی ہی اچھی اچھی کہانیاں سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں اور لائک کر دیں۔